بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج آپ کو اس چیز کا علاج بتاؤں گا جن لوگوں کو کھانسی بار بار آتی ہو، کھانسی کے ساتھ ریشہ یا بلغم بہت زیادہ آتی ہو۔ ہر بار کھانسنے سے انسان کے پھیپھڑے ختم ہو جاتے ہیں اور اس کی وجہ سے ہر وقت انسان کو بلغم وغیرہ آنا شروع ہو جاتی ہے، تو اس کی وجہ سے مختلف بیماریاں جنم لیتی ہیں۔ تو اس کا میں آپ کو ایسا علاج بتاتا ہوں، وہ چیزیں آپ استعمال کر کے اپنے آپ کو اس بیماری سے ہمیشہ کے لیے محفوظ کر سکیں گے۔ تو میرا یہ یوٹیوب چینل، اس کو آپ دیکھیں، سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی جو میری ویڈیو ہو اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک جا سکے۔ تو آپ کو اس کا میں اتنا آسان علاج بتاتا ہوں۔ آپ نے لونگ لینے 10 سے 20 دانے لونگ کو لے کر اس کو آپ نے پانی میں ڈال کر ابال لیں، اتنے اچھی طرح اس کو ابالیں، اور ابالنے کے بعد آپ نے اس کی بھانپ لینی ہے۔ بھانپ سے مراد یہ ہے کہ آپ نے کسی برتن میں یا کسی کپ میں ڈال کے اپنا منہ اوپر کر لیں اور اس سے آپ اندر کو بھانپ لیں، تو اس سے آپ کے جو پھیپھڑے ہیں یا جو آپ کے بلغم یا ریشہ یا جو بار بار آپ کو کھانسی آتی ہے، یہ اس سے ختم ہو جائے گی۔ پھر آپ نے عموماً یہ دیکھا ہوگا سردیوں میں بچوں کو نمونیا ہو جاتا ہے۔ اگر اس طرح کا کوئی مسئلہ بچوں کے ساتھ آئے یا آپ میں سے کسی کے ساتھ اس طرح کی چیزیں ہوں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ادرک، لہسن اور دال چینی، یہ تمام چیزوں کو آپ نے مکس کرنا ہے۔ مکس کر کے اس کو آپ نے اسی طرح بچوں کو بھانپ دینی ہے، تو اس سے انشاءاللہ بچوں میں جو کھانسی یا جو ان کو پھیپھڑوں میں مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے، یہ ان کا ختم ہو جائے گا۔ تو اسی طرح پھیپھڑوں کی تمام بیماریوں کا یہ علاج ہے کہ آپ نے پھر تھوڑی سی 1 چمچ آپ مرچ، سرخ بلیک جو مرچ ہوتی ہے، کالی مرچ لیں، اس میں 1 چمچ شہد ملائیں۔ یہ ملا کر آپ رات کو سوتے وقت خود بھی کھائیں۔ اگر آپ کے بچوں میں کسی کے ساتھ اس طرح کا پرابلم ہو یا جس کو دمے کی شکایت رہتی ہو، دمہ ایک ایسی بیماری ہے جو عمومی طور پہ بہت سارے لوگوں میں پائی جاتی ہے، تو دمہ انسان کے لیے انتہائی زیادہ نقصان دہ چیز ہے۔ تو اس طرح آپ ان چیزوں کو استعمال کر کے دمے سے بھی اپنے آپ کو بچا سکتے ہیں۔ جن بچوں کو نمونیا ہوتا ہے وہ بچے نمونیا سے بھی اپنے آپ کو محفوظ کر سکیں گے۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔